إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في موضع آخر: فمن يكفر بالتاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. محترم سامعین کرام، حاضرین جلسہ، دینی ملی ساتھیوں، بھائیوں اور بزرگوں، آج کے اس پررونق بزم میں میں جس عنوان پر آپ کے سامنے لبکشائی کرنا چاہتا ہوں وہ ہے کلمہ توحید اور اس کے تقاضے۔ سامعین حضرات، یہ مسلمہ حقیقت ہے کہ اللہ رب العالمین جو تمام کائنات کا خالق و مالک ہے، جس نے انسانوں کی رہنمائی کے لیے، ان کی نجات اور کامیابی کے لیے اس دنیا کے اندر بے شمار نبیوں اور رسولوں کو مبعوث فرمایا ہے، وہ اسی کلمہ توحید کی بنیاد پر اللہ رب العالمین نے تمام انسانوں کی کامیابی اور فلاح اور ان کی نجات کو کلمہ توحید پر منحصر کیا ہے۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا: فَمَنْ يَكْفُرْ بِالتَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انفِصَامَ لَهَا۔ جس نے تاغوت کے ساتھ انکار کیا، تاغوت کے ساتھ کفر کیا اور اللہ پر ایمان لے آئے، تو گویا اس نے اس مضبوط کڑے کو تھام لیا۔ یہ مضبوط کڑا کیا ہے جس کو انسان مضبوطی سے تھام لیتا ہے؟ جب وہ تاغوت کو انکار کرتا ہے اور اللہ پر ایمان لاتا ہے، یہی کلمہ توحید ہے۔ تو اس کے اندر ضروری ہے کہ تاغوت یعنی غیر اللہ کا انکار کیا جائے۔ اللہ کے علاوہ جتنے معبودان باطلہ پائے جاتے ہیں، خواہ ان کی کوئی بھی شکل ہو، ان کی پرستش اور اطاعت سے انکار کیا جائے اور صرف اللہ کی پرستش کا اقرار کیا جائے۔ یہ جب انسان کے اندر پایا جائے گا تو گویا کلمہ توحید جو کہ مضبوط کڑا ہے،
اس کو اس نے مضبوطی سے تھام لیا۔ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ، جس کے اندر تمام معبودوں کا انکار ہے، ان کی پرستی سے انکار ہے، اور صرف ایک الہ واحد جو کہ حقیقی معبود ہے، برحق معبود ہے، اس کی بندگی کا اقرار ہے، اسی کی گواہی اور اقرار کے بعد ایک انسان مومن بنتا ہے، اور اس کے اندر اگر کمی پائی گئی، گواہی دینے اور اقرار کرنے کے بعد بھی اگر اس کے اندر کمی پائی گئی تو اس کے ایمان میں کمی پائی جائے گی۔ چنانچہ اس کلمے کو اقرار کرنے کے بعد اس کے تقاضوں کو پوری کرنا ضروری ہے۔ یہی وہ کلمہ ہے، یہی وہ کلمہ توحید ہے، جس کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے تمام انبیاء کو بھیجا ہے، جس کا مفہوم اور جس کا معنی اور مطلب سمجھانے کے لیے تمام رسولوں کو اللہ نے بھیجا ہے، تاکہ بھٹکی ہوئی انسانیت راہ راست پر آ جائے اور اس کا صحیح مفہوم سمجھ لے، تاکہ اسی کے مطابق اللہ کی بندگی کرے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے، ورنہ اس کے معنی اور مفہوم میں لوگوں کے یہاں الگ الگ مفہوم پائے جاتے ہیں، الگ الگ لوگوں نے اس کے معنی بتلائے ہیں، اس کی الگ الگ تعبیریں کی ہیں، لیکن جو قرآن اور حدیث کی روشنی میں جو اس کا صحیح مفہوم ہے، وہ الہ سے مراد معبود ہے، کہ اللہ کے علاوہ کوئی برحق معبود نہیں ہے۔ ورنہ فلاسفہ اور مناطقہ نے اس کا معنی مدبر اور وجود سے کیا ہے، کہ اللہ کے علاوہ کوئی مدبر نہیں ہے۔ صوفیوں نے موجود سے کیا، اللہ کے علاوہ کوئی موجود نہیں ہے، یعنی دنیا میں جتنی چیزیں ہیں سب اسی کا وجود ہے، صرف اللہ ہی کا وجود ہے۔ ظاہر سی بات ہے، یہ اہل سنہ والجماع اہل الحدیث کے مذہب کے خلاف ہے، کیونکہ خالق اور مخلوق الگ الگ چیزیں ہیں، اللہ کا بھی وجود ہے اور غیر اللہ کا بھی وجود ہے، ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ صرف اللہ ہی کا وجود ہے، اور یہ وحدت الوجود کا نظریہ ہے، یہ اتحاد اور حلول کا عقیدہ ہے جو مشرکانہ اور عقل پرستانہ عقیدہ ہے، فلسفیانہ عقیدہ ہے، اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اللہ کا اپنا ایک الگ وجود ہے، اس کی الگ ذات ہے، اور اس کے علاوہ جتنی مخلوقات ہیں وہ اپنا الگ وجود اور اپنا الگ ذات رکھتی ہیں، دونوں میں کوئی مماثلت نہیں ہے اور نہ ہی کوئی اتحاد ہے، دونوں کے اندر نہ کوئی مشابہت ہے، دونوں الگ الگ ذات۔ اللہ کی ذات الگ ہے، اس کی حیثیت الگ ہے، اس کی ذات بہت عظیم ہے، اور مخلوق کی ذات الگ ہے، اس کے اندر اگر کمزوری ہے، اس کے اندر عیب ہے، تو اللہ کی ذات بے عیب ہے، باکمال ہے، لامحدود ہے، دونوں میں کوئی موازنہ نہیں ہے، کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ اسی طرح صوفیوں نے کہا کہ لا خالقہ مراد ہے، یعنی اللہ کے علاوہ کوئی مخلوق نہیں ہے، کوئی خالق نہیں ہے، صرف اللہ ہی خالق ہے، حالانکہ توحید ربوبیت کا یہ حصہ ہے، الہ کا معنی معبود ہوتا ہے، کہ اللہ کے علاوہ کوئی برحق معبود نہیں ہے۔ اسی طرح موجودہ دور میں، معاصر دور کے اندر، بعض سیاسی تنظیمیں دین کے نام پر جو بنی ہیں، جیسے کہ اخوان المسلمون اور جماعت اسلامی وغیرہ، ان لوگوں نے کہا لا حاکم الا اللہ، یہاں الہ سے مراد حاکم ہے، کہ اللہ کے علاوہ کوئی حاکم نہیں ہے،
جبکہ یہ بھی معنی کسی طور بھی صحیح نہیں ہے، کیونکہ حاکم کا معنی یہ ربوبیت میں آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جس طرح سے پوری کائنات کا رب ہے، پروردگار ہے، وہی مدبر ہے، وہی خالق ہے، وہی رازق ہے، وہی حاکم بھی ہے، وہی حاکم مطلق ہے، تو اس کا تعلق ربوبیت میں آتا ہے، یہ ربوبیت کا ایک جز ہے۔ اللہ تعالیٰ حاکم مطلق ہے، یہ ربوبیت کا ایک جز ہے۔ الگ سے اس کو توحید و الوہیت میں شامل کرنا، بلکہ اسی کو حقیقت بنا دینا اور کلمہ توحید کو حاکمیت کے معنی میں لے آنا، یہ انتہا درجے کی احمقانہ حرکت ہے۔ 1400 صدی کے اندر کسی نے یہ تفسیر نہیں کی ہے کہ یہاں الہ سے مراد حاکم ہے، لیکن اگر آپ سید قطب، مودودی اور دوسرے جو جدید دور کے مفکرین بنتے ہیں اپنے آپ کو، انہوں نے کلمہ توحید کے معنی میں انحراف کیا ہے، اس کے معنی کو بدل دیا اور یہ ثابت کر دیا کہ یہاں حاکم مراد ہے۔ اگر ہم اس کو حاکم مراد لے لیتے ہیں کلمہ توحید کے اندر الہ کے معنی کو، تو پھر عبادت اور بندگی کا کیا درجہ رہ جائے گا؟ توحید الوہیت کا کیا معنی اور مفہوم رہ جائے گا؟ یہ لوگ اسی لیے ترجیح حاکمیت کو دیتے ہیں، حکومت اور اقتدار کو یہ لوگ ترجیح دیتے ہیں کہ ہماری ساری کوشش حاکمیت کے لیے ہونی چاہیے، حکومت کے لیے ہونی چاہیے، اقتدار کے لیے ہونی چاہیے، اور اسی لیے یہ کہتے ہیں کہ تمام انبیاء کو بھیجا گیا تھا حکومت کے لیے، سربراہی کے لیے، ملک کی سربراہی کے لیے، قوم کی اور دنیا کی سربراہی کے لیے۔ حالانکہ یہ 100% غلط ہے، انہوں نے انحراف کیا ہے، انہوں نے مسلمانوں کو بھٹکایا ہے، ان کا جو اصل مقصد تھا اس راہ سے گمراہ کر دیا، کیونکہ انبیاء کا مقصد یہ بالکل نہیں تھا حکومت قائم کرنا، قوموں کی سربراہی کرنا۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں جو پیغام دیا تھا وہ توحید کا پیغام تھا، اپنی بندگی اور عبادت کے لیے، اپنی اطاعت کے لیے۔ وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، کہ ہم نے رسولوں کو بھیجا ہے ہر بستی کے اندر، ہر قوم کے اندر، تاکہ وہ جا کے بتلائیں کہ صرف میری عبادت کرو اور طاغوت کے ساتھ کفر کرو، یعنی غیر اللہ کا انکار کرو۔ یہ رسولوں کی بعثت کا مقصد ہے۔ قال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، نبی نے کہا اپنی قوم سے کہ اللہ کی عبادت کرو، اس کے علاوہ اور کسی کی عبادت نہ کرو، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے۔ تمام انبیاء کا یہی پیغام ہے، حضرت آدم سے لے کے حضرت نوح سے لے کر کے آخری پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک، سب نے توحید کی دعوت دی ہے، عبادت کی دعوت دی ہے، صرف اللہ کی عبادت کرو۔ کان الناس امتا واحدۃ فبعث اللہ مبشرین ومنذرین، پہلے لوگ ایک تھے، ایک قوم تھے، لیکن بعد میں جب لوگوں کے اندر اختلاف پیدا ہوا، لوگ توحید اور فطرت سے بھٹکنے لگے، تو اللہ تعالیٰ نے جنت کی خوشخبری دینے والے اور جہنم سے ڈرانے والوں کو بھیجا، یعنی انبیاء اور رسول کا سلسلہ شروع کیا۔ حضرت نوح علیہ السلام پہلے رسول ہیں جنہیں شرک سے روکنے کے لیے اور صرف اللہ کی عبادت کی طرف بلانے کے لیے بھیجا گیا، اور آپ کی قوم وہ پہلی قوم ہے جس کے اندر شرک آیا۔ چنانچہ جب جب امت بھٹکی ہے، قوم بھٹکی ہے، یہ انسانیت راہ حق سے بھٹکی ہے، اللہ کی عبادت سے بھٹکی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے درمیان رسولوں کو بھیجا ہے۔ ان کا مقصد یہ تھا کہ وہ لوگوں کو شرک اور بت پرستی سے نکال کر توحید اور صرف اللہ کی عبادت کی طرف لائیں، اللہ کی بندگی کی طرف لائیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کائنات کو اسی لیے پیدا کیا ہے کہ اس کی بندگی کی جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھے، ابراہیم علیہ السلام کس طرح بت پرستی اور شرک کے درمیان پیدا ہوئے، پوری قوم، پوری حکومت اور پورا ملک شرک اور بت پرستی میں مبتلا تھا، آپ کا گھرانہ بت پرستی میں مبتلا تھا، بتوں کو پوجتا تھا،
آپ نے ان کو دعوت دی، یہی دعوت دی کہ بت کو چھوڑ دو، بت بنانا اور بت پوجنا یہ سب چھوڑ دو، یہ شرک کو چھوڑ دو، صرف اللہ کی عبادت کرو، اس رحمان کی عبادت کرو جس نے تمہیں بھی پیدا کیا اور سب کو پیدا کیا ہے۔ سب نے یہی دعوت دی، ابراہیم علیہ السلام ابو الانبیاء ہیں، ان کی نسل میں کتنے انبیاء اور رسول پیدا ہوئے، انہوں نے ان کی زندگی کا مطالعہ کیجئے کہاں پہ انہوں نے حکومت قائم کی ہے۔ اگر اللہ نے انہیں اسی لیے بھیجا ہوتا تو سب سے پہلے وہ حکومت قائم کرتے۔ اللہ کے رسول کی زندگی، جو آخری نبی ہمارے اور سب کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مکہ کے اندر 13 سال وہ اسی کی دعوت دیتے رہے، شرک سے روکتے رہے، بت پرستی سے روکتے رہے اور توحید کی دعوت دیتے رہے۔ آپ نے فرمایا مکہ والوں کو اکٹھا کر کے، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، صرف اللہ کی عبادت کے لیے کلمہ پڑھ لو، کامیاب ہو جاؤ۔ اگر آپ کا مقصد ہوتا، بعثت کا مقصد آپ کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہوتا تو حکومت قائم کرنے کے لیے، اقتدار کے لیے، سربراہی کے لیے، تو مکہ میں آپ کو دیا جا رہا تھا، حکومت اور سربراہی آپ کو عطا کی جا رہی تھی کہ یہ سب لفڑا چھوڑ دے، کسی کو مت روکے، کوئی بت پوجا کرے کرنے دیں، کوئی شرک کرے کرنے دیں، کوئی ایک اللہ کو مانے ماننے دے۔ آپ کو اگر حکومت چاہیے، آپ کو اگر حاکم بننا ہے تو ہم آپ کو حکومت اور ریاست دیتے ہیں، حوالے کرتے ہیں، اللہ کے رسول مان لیتے ہیں۔ لیکن کیا آپ نے ایسا کیا؟ آپ نے سمجھوتا کیا مکہ والوں سے؟ قریش والوں کی بات کو کیا آپ نے مانا؟ کبھی نہیں۔ آپ نے کہا جو میرا مشن ہے، اللہ نے مجھے جو پیغام دے کر کے بھیجا ہے، جس دین کی تبلیغ کے لیے بھیجا ہے، میں اسی پہ لگا رہوں گا۔ اور وہ کیا ہے؟ اللہ کے دین کی طرف بلانا، توحید کی طرف بلانا۔ توحید کسے کہتے ہیں؟ صرف اللہ کی بندگی کے لیے بلانا، اور غیر اللہ کی بندگی سے روکنا، اس پر نکیر کرنا، اس پہ قدغن لگانا، اسے منع کرنا، اسے ختم کرنا، یہ ہے توحید۔ اللہ کے رسول نے پوری زندگی اسی میں لگا دی، چاہے وہ مکہ کی زندگی ہو یا مدینہ کی زندگی ہو، 23 سال آپ یہی کرتے رہے۔ آپ صحابہ کرام کو بھی جب بھیجتے تھے تو یہ بول کر کے بھیجتے تھے، آپ فلاں بستی میں جا رہے ہو، وہاں پہ شرک کرنے والے رہتے ہیں، وہاں پہ بت پرست لوگ رہتے ہیں، وہاں پہ اہل کتاب رہتے ہیں، ان کے یہاں شرک پایا جاتا ہے، سب سے پہلے انہیں اللہ کی توحید کی طرف دعوت دینا۔ انک تاتی قوما من اہل الکتاب فلیکن اول ما تدعوہم الی شہادت اللہ الہ الا اللہ، ان کو سب سے پہلے توحید کی دعوت دینا، توحید ماننے کے بعد انہیں دین کے دیگر احکام بتلانا۔ اگر وہ توحید کو قبول کر لیتے ہیں، صرف اللہ کی بندگی کو مان لیتے ہیں، پھر اس کے بعد انہیں بتلانا ان اللہ افترض علیہم خمس صلوات فی الیوم واللیلہ، کہ اللہ تعالیٰ نے دن اور رات میں 5 وقت کی نماز فرض کی ہے۔ توحید قبول کرنے کے بعد، شرک اور بت پرستی سے توبہ کرنے کے بعد، اللہ کی بندگی کا اقرار کرنے کے بعد، انہیں نماز کی طرف بلانا، اور جب اس کو بھی مان لے تو انہیں زکوٰۃ کی طرف بلانا، کہ اللہ تعالیٰ نے سال میں ایک بار زکوٰۃ کو، رمضان کے روزے کو فرض کیا ہے، اور زکوٰۃ کو فرض کیا ہے، اور اسی طرح سے حج کو فرض کیا ہے۔ یہ جو اسلام کے ارکان ہیں، آپ دیکھیں اس حدیث کے اندر کہ سب سے پہلے توحید کو اہمیت ہے، کہ توحید کی دعوت دینی ہے سب سے پہلے، انبیاء کی یہ دعوت رہی ہے، اس کے بعد دین کے جو دیگر احکام ہیں، جو دیگر فرائض ہیں، ان کی طرف بلانا ہے، چاہے وہ نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکوٰۃ ہو، یا اور دیگر دین کے جو فرائض اور احکامات ہیں، ان کی طرف دعوت دینا ہے۔ لیکن آپ ان لوگوں کے یہاں دیکھیں گے، یہ لوگ لکھتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں ٹریننگ کا درجہ رکھتی ہیں، اصل جو ہے حکومت قائم کرنا ہے۔ میں اس لیے بول رہا ہوں کہ اس وقت نوجوانوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے، لٹریچر کے ذریعے سے، سوشل میڈیا کے ذریعے سے، تقریروں اور تحریروں کے ذریعے سے، نوجوان ان کی باتوں میں آ کر کے جذباتی ہو رہے ہیں، اور اپنی قوت ختم کر رہے ہیں، اپنی انرجی، اپنی فکر انرجی سب ختم کر رہے ہیں، اپنا عقیدہ اور منحج سب برباد کر رہے ہیں ان کے پیچھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ امت جو ہے، اس امت کو اللہ تعالیٰ نے برپا کیا ہے دعوت کے لیے، دعوت دین کے لیے، توحید کے لیے۔ یہ پوری قوم، یہ پوری امت اللہ کی توحید کی طرف بلانے کے لیے برپا کی گئی ہے۔ کنتم خیر امت اخرجت للناس،
تَعْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. تم بہتر امت ہو، اللہ نے تمہیں بربا کیا ہے. کیوں؟ کیونکہ تم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دیتے ہو. مفسرین نے لکھا ہے کہ معروف سب سے بڑا معروف توحید کی طرف دعوت دے رہا ہے. معروف کی طرف بلاتے ہو، بھلائی کی طرف بلاتے ہو، خیر کی طرف بلاتے ہو. سب سے بڑا خیر اور سب سے بڑا معروف، سب سے بڑی بھلائی جو ہے وہ توحید کی طرف دعوت دینا ہے. تم لوگوں کو توحید کی طرف بلاتے ہو، انہیں تم منکر سے روکتے ہو. سب سے بڑا منکر شرک ہے، شرک سے روکتے ہو، توحید کی طرف بلاتے ہو. اسی لیے اللہ نے تمہیں بربا کیا، آخری امت بنا کے بھیجا ہے. یہ تمہارا فریضہ ہے، یہ تمہارا مشن ہے، تمہارا کام ہے یہ کہ لوگوں کو توحید کی طرف بلاؤ، شرک سے روکو، بت پرستی سے روکو. یہ پوری امت کا کام ہے، لیکن امت کو لگا دیا گیا حکومت کے لیے. کوشش کرو، قوم کی سربراہی کے لیے آئے ہو، کوشش کرو. جو اصل مشن اسے بھٹکا دیا گیا، دعوت کا کام، جو دعوت توحید ہے، شرک سے امت کو روکنا ہے، برائیوں سے روکنا ہے، بدعات اور خرافات سے روکنا ہے. کہ اگر انسان کے اندر اسلام قبول کرنے کے بعد بھی، توحید قبول کرنے کے بعد بھی اگر یہ شرک پایا گیا، تو پھر اس کا کوئی عمل قبول ہی نہیں ہوگا. آپ یہ اہمیت کا اندازہ توحید کا لگائیے کہ اگر ہم توحید کو قبول کرنے کے بعد، کلمہ پڑھنے کے بعد، اگر ہم اس کے تقاضے کو پورا نہیں کرتے ہیں کہ ہم اس کو جانیں، اس کے سیکھیں، اس کا معنی اور مفہوم سمجھیں کہ اس کا معنی حقیقی کیا ہوتا ہے، اگر ہمیں اس کا معنی ہی نہیں معلوم ہے کہ اس کا حقیقی معنی کیا ہوتا ہے، پھر اس پر عمل کیسے کریں گے؟ تو اس کا معنی اور اس کی اہمیت اور اس کی عظمت کو سمجھنا ہوگا کہ اس کلمہ توحید کی عظمت کیا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے. یہ کلمہ توحید قیامت کے دن یہی انسان کے لیے نجات کا ذریعہ بنے گی. آپ بطاقت الحدیث پڑھے جس کے اندر آتا ہے کہ ایک انسان کے پاس کلمہ توحید کے علاوہ کچھ ہوگا ہی نہیں، اسی کلمہ توحید کی بنیاد پر اس کو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا. تو اس کو ضائع نہیں کر سکتے ہیں، اگر اس کو ضائع کر دیں گے تو ایک مومن کی زندگی میں کچھ نہیں رہ جائے گا. کیونکہ انسان کی تخلیق اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے کیا ہے، وہاں بھی آپ دیکھیں گے توحید مضمر ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے انسانوں کو، جناتوں کو پیدا کیا ہے محض اپنی عبادت کے لیے، اپنی عبادت کے لیے، صرف اپنی عبادت کے لیے. اس کا مطلب توحید ہے، یہی توحید الوہیت ہے، یہی توحید عبودیت ہے، یعنی خالص اللہ کی بندگی کرنا ہے، اللہ کی اطاعت اور بندگی. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوق کو پیدا کیا ہے. اگر ہم اپنے اس مقصد حقیقی کو بھول جائیں گے تو ظاہر سی بات ہے ہم دوسرے مقاصد میں لگ جائیں گے، دوسرے دنیاوی مقاصد میں لگ جائیں گے، اقتدار اور حکومت کی اور اس طریقے سے دوسرے مقاصد میں لگ جائیں گے. اور بھٹکانے والے بہت ہیں ہمارے سامنے، بھٹکانے والے بہت ہیں. آج کے دور میں آپ توحید کی طرف دعوت دیجئے، لوگوں کو شرک سے اور بدعات سے منع کیجئے اور دیگر بدعقیدگیوں سے منع کیجئے، اور بتلائیے کہ یہ صحابہ کا منہج نہیں ہے. صحابہ نے عمل نہیں کیا تھا اس طرح سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے نہیں بتلایا تھا. آپ پر لوگ جو ہے حملہ کرنا شروع کر دیں گے، آپ کے خلاف آپ کے بھائی بہن سب ہو جائیں گے، آپ کے خاندان والے ہو جائیں گے، آپ کی جماعت والے ہو جائیں گے. دوسرے لوگوں کی دور کی بات ہے. تو آج کے دور میں بھی توحید کی طرف دعوت دینا، توحید، وہی توحید جس کو صحابہ کرام نے جس کی طرف دعوت دی تھی، اور تبع تابعین نے اور دیگر ائمہ اور محدثین نے جس کی طرف دعوت دی تھی. تو توحید کو ہمیں سمجھنا ہے ویسے ہی جیسے منہج صحابہ اور منہج سلف نے، منہج سلف کی روشنی میں قرون اولا کے لوگوں نے سمجھا تھا. جب تک ہم توحید کو صحیح سے نہیں سمجھیں گے اور اس کے تقاضوں کو نہیں جانیں گے، تب تک کامیابی نہیں ہوگی. یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے، کیونکہ اسی مقصد سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے کہ ہم اس کی عبادت کریں. اس دنیا کے اندر جو کہ چند روزہ ہے، یہاں پر کوئی رہنے کے لیے نہیں آیا ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، یہ دار الابتلاء ہے، آزمائش کی جگہ ہے. تو جب تک اللہ تعالیٰ نے زندگی دی ہے، اس کی بندگی میں لگانا ہے، اس کی اطاعت میں لگانا ہے،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کے مطابق اپنی زندگی کو ہمیں گزارنا ہے۔ تو یہ توحید کے تقاضوں میں شامل ہے کہ ہم اس کے مطابق عمل کریں، اس کا اثر ہمارے اوپر دکھائی دے، توحید کا اثر ہمارے اوپر دکھائی دے۔ اگر ہم نے اللہ کو ایک مانا ہے اور ہم نے اس بات کا اقرار کیا ہے کہ ہم صرف اسی کی عبادت کریں گے اور صرف اسی کی اطاعت کریں گے، تو ہماری زندگی میں اس کا اثر دکھنا چاہیے کہ ہر چیز میں ہم توحید پر قائم رہے اور اللہ رب العالمین کی اطاعت اور فرما برداری کریں۔ ایسا نہیں کہ ہم ایک طرف توحید کا اقرار کریں، کلمہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کریں اور دوسری طرف اللہ کی نافرمانی کریں۔ تو اللہ رب العالمین نے جتنی چیزیں قرآن کے اندر فرمایا ہے اور اس کے رسول نے جن چیزوں کا حکم دیا ہے، اس کے مطابق ہمیں زندگی گزارنا ہوگا۔ تو کلمہ توحید کا تقاضا ہے کہ اس کلمہ کا اقرار کرنے کے بعد اپنی زندگی میں ہم اسے نافذ کریں، ہم دوسروں کے چوکٹ پہ نہ جائیں، کسی کے در پر نہ جا کر کے اسے پکاریں اور اسی طریقے سے اللہ رب العالمین کی فرما برداری کریں۔ ہر چیز میں جن چیزوں سے اللہ نے روکا ہے اس سے رک جائیں اور جن چیزوں کا حکم دیا ہے اسے بجا لائیں۔ جتنی برائیاں ہیں، جتنی خرافات ہیں، جتنے معاصی اور اخلاقی جرائم ہیں، ان سے دور رہیں۔ جن چیزوں کو اللہ پسند کرتا ہے انہیں بجا لائیں اور جن چیزوں کو اللہ ناپسند کرتا ہے ان سے ہم دور رہیں۔ ایسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے منع کیا ہے ان سے دور رہیں اور جن چیزوں کا حکم دیا ہے اسے بجا لائیں۔ عمل کرنے کے بعد اس کی دعوت کا اللہ رب العالمین نے اور اس کے رسول نے جن چیزوں کا حکم دیا ہے اس کی دعوت ہم دیں۔ تو دعوت بھی ایک اہم فریضہ ہے کہ اس کو ہم انجام دیں۔ توحید کے تقاضوں میں دعوت دین ایک اہم عنصر ہے جس کی طرف دعوت دینے کا اس امت کو حکم ہے۔ وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ، کہ یہ امت جسے ہم نے برپا کیا ہے اس کا کام ہے کہ یہ لوگوں کو بھلائی کا حکم دے، لوگوں کو معروف کا حکم دے اور انہیں برائی سے روکے۔ تو راہ نجات اسی میں ہے کہ کلمہ توحید کو سمجھ کر کے، اسے جان کر کے اس پر ہم عمل کریں، اور عمل کرنے کے بعد خود بیٹھے نہ رہیں بلکہ اس کی طرف لوگوں کو بلائیں۔ اگر ہمیں معلوم ہے کہ توحید کیا ہے اور اس کے جو مخالف چیزیں ہیں، شرک ہیں، بدعات ہیں، یہ کیا ہیں، ہم توحید پر عمل کر رہے ہیں، شرک سے اجتناب کر رہے ہیں، تو ایسے ہی دوسروں کو بھی توحید کی طرف بلائیں، اس کی اہمیت کو سمجھائیں، اس کے معنی اور مطلب کو سمجھائیں اور اسے شرک سے روکیں، اسے بت پرستی سے روکیں اور اسے دیگر بدعات اور خرافات سے روکیں، اسے دیگر بدعقیدگی اور انحرافات سے روکیں۔ اسی طرح سے اس کے تقاضوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ توحید کی دعوت کی راہ میں جو رکاوٹیں آئیں، جو پریشانیاں آئیں، جو تکلیفیں آئیں، اسے ہم جھیلیں، اسے برداشت کریں، اسے صبر کریں۔ ایسا نہیں کہ جذباتی ہو کر، بے قابو ہو کر کے ہم ٹکرا جائیں، ہم اپنے آپ کو تباہ کر لیں، ہم اپنے آپ کو برباد کر لیں، ایسا نہیں۔ رسولوں کے طریقوں سے، ان کے مناہج سے، ان کی زندگی سے، سلف کے طریقوں سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ انہوں نے اس دعوت کے میدان میں کیسے صبر سے کام لیا اور کیسے حکمت سے کام لیا۔ ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم باللتی ہی احسن۔ تو اس راہ میں حکمت اپنانا ہے، حکمت کے ذریعے سے اور اچھی نصیحت کے ذریعے سے لوگوں کو دین کی طرف بلانا ہے، یہ بھی توحید کے تقاضوں میں سے ہے۔ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقُوا بِكُمْ عَن دِينِهِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ، کہ یہ سیدھا راستہ ہے، فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ،
اسی کی پیروی کرو، اس کے علاوہ جو دوسرے جو راستے ہیں ان کی طرف مت جاؤ جو تمہیں سیدھے راہ سے بھٹکا دیں۔ جو صراط مستقیم ہے، حدیث کے اندر آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو مسجد کے اندر جمع کیا اور پریکٹیکل طور پر اس کو سمجھایا کہ یہ صراط مستقیم ہے کیا۔ آپ نے ایک سیدھی لکیر کھینچی اور اس کے بعد فرمایا کہ یہ صراط مستقیم ہے، اسی راہ پر ہمیں چلنا ہے اور یہی راستہ جنت تک لے جانے والا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کچھ لکیریں دائیں طرف کھینچی اور کچھ لکیریں بائیں طرف اور فرمایا کہ ان راستوں پر شیطان بیٹھے ہوئے ہیں۔ ثم خط خطوطا عن یمینہ و خطوطا عن شمالہ وقال علی کل سبیل شیطان یدعو الیہ، ہر راستے پر ایک شیطان بیٹھا ہے جو اپنی طرف بلا رہا ہے، تو ان راستوں سے بچنا ہے۔ جو توحید کا راستہ ہے وہ صراط مستقیم ہے، اسی راستے پر ہمیں چلنا ہے اور یہ راستہ ہمیں کتاب و سنت کی روشنی میں ملے گا جب ہم قرآن اور حدیث کو مضبوطی سے تھامیں گے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر چلیں گے۔ صحابہ کرام نے جس طریقے سے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق عمل کیا وہ ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ ہیں، انہی کے مطابق ہم بھی اپنی زندگی کو گزاریں گے تو ہم توحید کے اصل مقصد کو پورا کر سکیں گے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں پکا اور سچا موحد بنائے، شرک، بدعات، بدعقیدگی اور ہر طرح کے فکری انحرافات اور گمراہیوں اور ضلالتوں سے دور رکھے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عنایت فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔